السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرامات، کی ویڈیو میں ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں فضل حق فاروقی کی، جن کا تعلق افغانستان کے ساتھ ہے اور افغانستان کے بہترین بولرز میں ان کا شمار کیا جاتا ہے۔ فضل حق 22 ستمبر 2000 کو افغانستان بغلان میں پیدا ہوئے۔ فرسٹ کلاس کرکٹ کا پہلا میچ 2017-18 احمد شاہ عبدالی ٹورنامنٹ میں کھیلا۔ 2018 میں لسٹ اے کا پہلا میچ ڈیبیو کیا انہوں نے غازی امان اللہ خان ون ڈے انٹرنیشنل ٹورنامنٹ میں۔ ستمبر 2018 افغانستان پریمیئر لیگ کے پہلے ایڈیشن میں ان کا نام ننگھار اسکواڈ میں شامل کیا گیا۔ دسمبر 2018 میں ان کا نام انڈر 23 ٹیم میں آیا۔ دسمبر 2019 میں ان کا نام انڈر 19 ورلڈ کپ کے لیے افغانستان کی جاری کردہ ٹیم میں شامل کیا گیا۔ فروری 2021 میں ان کی ٹیم نے ایک لمبی چھلانگ لگائی اور افغانستان کی نیشنل ٹیم میں ٹیسٹ اسکواڈ میں نام آیا زمبابوے کے خلاف سیریز کے لیے۔ اسی سیریز کے دوران ان کا نام T20 انٹرنیشنل کے لیے بھی زمبابوے کے خلاف سیریز میں آیا اور انہوں نے اپنا پہلا T20 انٹرنیشنل زمبابوے کے خلاف 20 مارچ 2021 کو کھیلا۔ چنائی سپر کنگ نے نیٹ بالر کے طور پر فضل حق فاروقی کو اپنے ساتھ شامل کر لیا 2021 میں۔ 2020 میں پنجاب کنگز کے ساتھ وہ نیٹ بالر کے طور پر کام کر چکے تھے۔ افغانستان کی طرف کھیلتے ہوئے پہلا ون ڈے انٹرنیشنل نیدرلینڈ کے خلاف 22 جنوری 2022 کو کیا۔ 2022 کے آئی پی ایل میں ان کو سن رائز حیدرآباد نے خرید لیا۔ جولائی 2022 میں انہوں نے لنکا پریمیئر لیگ کے تیسرے ایڈیشن کے لیے کولمبو سٹار کے ساتھ معاہدہ کر لیا۔ 7 ون ڈے انٹرنیشنل اور 6 T20 کھیل رکھے ہیں۔ ون ڈے میں بہترین بالنگ، 54 رن کے عوض 4 وکٹس اور T20 میں 18 رن کے عوض 4 وکٹس بہترین بالنگ ہے 3 وکٹس۔ ایشیا کپ 2022 کے لیے بھی آپ کا نام اسکواڈ میں شامل کیا گیا اور پہلا میچ سری لنکا کے خلاف، جو کہ اوپننگ میچ تھا، افغانستان اور سری لنکا کے مابین کھیلا جانا تھا۔ فضل حق نے اس میچ میں خطرے کی گھنٹیاں بجا دی اور سری لنکا کے 3 کھلاڑیوں کو صرف 11 رن کے عوض پویلین کی راہ دکھائی۔ فضل حق کی بہترین کارکردگی کے باعث افغانستان نے افتتاحی میچ جیت لیا۔ فاروقی نے پہلے ہی اوور میں 2 وکٹس حاصل کیں، جس سے سری لنکا ٹیم پر دباؤ بنا رہا اور باقی بالرز نے بھی مل کر سری لنکا کو دیوار سے لگا دیا۔ رہی کہی کسر افغانستان کے اوپنرز نے پوری کی، 11 رن کے عوض 3 وکٹس۔ فاروقی کی T20 میں بہترین بالنگ تھی۔ فاروقی کو پلیئر آف دی میچ کا ایوارڈ دیا گیا۔ اب دیگر ٹیموں کی نظریں بھی فاروقی کی جانب ضرور ہوں گی کہ وہ ان کے خلاف کیسی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ اپنی ٹیم کے میچ وینر کے بارے میں کمنٹ بار میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو مکمل دیکھنے کا بے حد شکریہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا پامان، اللہ حافظ۔